قد توزعت الهدايا وحملت الرحال على المطايا عبيدك يا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا، ہم نے اس قرآن کو روح بنا کے بھیجا آپ کی طرف. آپ نہیں جانتے تھے، مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ، کہ کتاب کیا ہوتی ہے اور ایمان کیا ہوتا ہے. یعنی اس قرآن کو، آخری سلوشن کو، اس پیغام کو جس نے رہتی دنیا تک انسانی زندگی کے سارے مسائل کا حل پیش کرنا تھا، اللہ نے اس کو روح کا، اور آگے ہی اس کو وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا، اور اس کو اللہ نے نور بھی کہہ دیا، لائٹ بھی کہہ دیا، جس کا تعلق ویژن کے ساتھ ہے، باطل اور حق کے بیچ میں فرق کرنے کے ساتھ ہے، زندگی کے ایک سٹینڈرڈ کو ڈیفائن کرنے کے ساتھ ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہدایت، یہ انسٹرکٹڈ ہدایت جس کا تعلق قرآن حدیث کے ساتھ ہے، اللہ کے میسج کے ساتھ ہے، جس کو ہم چاہتے ہیں دے دیتے ہیں. اس فریضے کو، اس کام کو کہ قرآن و سنت کی حفاظت، اس کے فہم کی حفاظت، اس کے فقہ کی حفاظت، اس کی ایکسپلینیشن، اس کی ایگزرجز، اس کی انٹرپریٹیشن، اس کی ایپلیکیشن، وہ سارے اصول اور قواعد جن کا ان علوم اور فنون، ان سائنسز سے تعلق ہے، جس کے تھرو قرآن و سنت سمجھا جاتا ہے اور اس کو عمل میں لایا جاتا ہے، جس سے ایک انسان کی زندگی کو اور ایک کلیکٹیو معاشرے کو سکون حاصل ہوتا ہے. انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ آج ہمارے سکولز، او لیولز ہو، اے لیولز ہو، ایس ایس سی سسٹم ہو، ایچ ایس سی سسٹم ہو، کالجز، یونیورسٹیز، کسی بھی فیسٹ کے اوپر، کسی بھی لیول کے اوپر ہمیں وہ علوم، وہ سائنسز، وہ اصول نہیں سکھائے جاتے جس کا تعلق قرآن و سنت کے بیسک فہم سے، کریڈ آئیڈیالوجی سے تعلق رکھتا ہو، ایپلیکیشن سے تعلق رکھتا ہو، اجتماعی ایپلیکیشن سے تعلق رکھتا ہو، جوڈیشل سسٹم سے تعلق رکھتا ہو، اکنامیکل سلوشن سے تعلق رکھتا ہو، مائکرو سلوشن سے تعلق رکھتا ہو، میکرو سے تعلق رکھتا ہو، انفرادی جسمانی معاملات سے تعلق رکھتا ہو، یا روحانی اسپرچل ڈیمینشن سے تعلق رکھتا ہو، جس سے پوری انسانی زندگی کے اندر سکون آ سکے، ہمیں کہیں پر بھی وہ نہیں سکھایا جاتا، ہمیں فیسلٹیٹ ہی نہیں کیا گیا جس سے علماء تیار ہوں اس طبقے کے اندر جو آج دنیا کے سارے علوم سیکھنے میں تو لگی ہے مگر دین کی ان سائنسز سے ناواقف ہے. المدرار انسٹیٹیوٹ نے ایک انتھک محنت، بہت طویل غور و فکر اور سٹرگل کے ساتھ ایک ایگزیکٹو کورس آپ لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا ہے، علماء کی کنسلٹنسی کے ساتھ، شیوخ کی زیر نگرانی. دی اسکالرز ہیو ہیلپڈ اس ٹو ڈیزائن اے کورس فار یو پیپل. اٹ از اے گریٹ اپرچونیٹی فار آل آف یو to learn Quran and Hadith and the usool with which you can interpret and you can apply this in your life and in the lives of others. ایک بڑے سسٹم کے اندر اچھی بڑی اپلیکیشن ہو سکتی ہے، جس سے قرآن کا وعدہ کہ تمہیں یہ قرآن ضرور سکون دے گا کسی بھی ایسپیکٹ سے تعلق رکھتا ہو، وہ انسان کی جہالت کے دروازے بند ہو جائیں گے، اندھیرے دور ہو جائیں گے، یہ لائٹ پھر سے اسٹیبلش ہو جائے گی. اور ہمیں امید ہے کہ آپ کے اور میرے طبقوں سے وہ علماء تیار ہو سکتے ہیں جن کا فریضہ، جس کی رسپانسبلٹی آج صرف مدرسوں نے اور مدارس نے لی ہوئی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم ان سے اخذ کر کر معاشرے کے ہر ایسپیکٹ کے اندر اللہ کے پیغام کو، اللہ کے میسج کو عام کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.